बेहतरीन सदका जारिया हासिल करने के लिए इस वीडियो को शेयर करना मत भूलें। जज़ाकल्लाह। ये बंदी अल्लाह से मुलाकात का जरिया चाहती है, अल्लाह से मुलाकात चाहती है तो उसे चाहिए कि वो नेक अमल करे। लेकिन हमारी माए बहनें ये सोचती हैं कि सिर्फ अमल करने का, नेक अमल करने का जज्बा सिर्फ मर्दों को दिया गया। ना, इस शरीयत के अंदर ऐसा न है, बल्कि जितनी जरूरत दीन की मर्दों को है उतनी ही जरूरत मेरी माँ बहनों को है। इसी तरीके से हम ये महफिलें हर हफ्ते या 2 हफ्ते के बाद सजाते रहते हैं। इस हफ्ते भी यहाँ सजाता हूँ कि जितनी जरूरत दीन की मर्दों के लिए है उतनी ही जरूरत दीन की मेरी माँ बहनों के लिए है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस आयत के करीमा के अंदर इरशाद फरमा रहा है, मन कान यरजू लिक़ा रब्बिही फलयअमल अमलन सालिहा। हमारे मन कान यरजू लिक़ा रब्बिही फलयअमल अमलन सालिहा वला युशरिक बिइबादति रब्बिही अहदा। कि जो बंदा, ये बंदी ने अल्लाह से मुलाकात का जरिया चाहती है, अल्लाह से मुलाकात करना चाहती है, उसे चाहिए कि वो नेक अमल करे। ये सिर्फ मर्दों के लिए नहीं है, ये औरतों के लिए भी है। ये सिर्फ मर्दों के लिए नहीं, ये औरतों के लिए भी है। अल्लाह तबारक व तआला ने औरतों से भी कहा है कि जो मुझसे मुलाकात का जरिया चाहती है तो उसे चाहिए कि नेक अमल करे। लेकिन मेरी माँ बहनें इस दिन के अंदर मर्दों से कमतर चाहती है। जानती है आप क्या कहती है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तो सारा मकाम इन मर्दों को दे दिया, इन मर्दों के हवाले कर दिया। अल्लाह फरमा रहा है, ना, मैंने औरतों को भी कहा कि तुम भी दीन सीखो, उस पर अमल करने की कोशिश करो। लेकिन मेरी माँ बहनों, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जितना दीन इस्लाम सीखना अपनी मेरी माँ बहनों के लिए आसान कर दिया, इतना तो मर्दों के लिए भी आसान नहीं है। इतना तो मर्दों के लिए भी आसान नहीं है। फरमाया, मन कान यरजू लिक़ा रब्बिही फलयअमल अमलन सालिहा। कि जो शख्स, जो बंदा या बंदी नेक अमल करके मुझसे मुलाकात का जरिया चाहती है तो चाहिए कि वो नेक अमल करे। नेक अमल करे। लेकिन मेरी माँ बहनों, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे कि नेक अमल करके मुझसे मुलाकात का जरिया चाहती है। लेकिन मेरी माँ बहनें क्या कहती है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मर्दों के लिए मस्जिद में जाना आसान कर दिया कि मर्द नमाज पढ़ने मस्जिद के अंदर जाते हैं और औरतों को कहा कि आप घर के अंदर ही नमाज पढ़िए। हाँ, क्या ये मर्द तो जिहाद के अंदर भी जाते हैं, तबलीग में भी जाते हैं, लेकिन औरतें क्या करेंगी? औरतें कैसे जन्नत में चली जाएगी जब किसी तरीके से भी बाहर निकलना न लिखा हो, मस्जिद में जाना न लिखा हो, जिहाद में जाना न लिखा हो, तबलीग में जाना न लिखा हो, अल्लाह की राह में कुर्बान होना न लिखा हो। लेकिन मेरी माँ और बहनों, एक सहाबी है हजरत उम्मे सलमा, जब वे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आई, फरमाने लगी, ये अल्लाह के रसूल कि हमारे शोहर मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं लेकिन हम नहीं जा पाते। ए मेरे अल्लाह के रसूल, मेरी जान आप पर कुर्बान। फरमाया, उम्मे सलमा कह रही है कि अल्लाह के रसूल, मेरे शौहर तो जिहाद में भी जाते हैं, मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए भी जाते हैं, इनके लिए तो जन्नत में जाना आसान है, हमारा क्या होगा? हम कैसे जन्नत में जा पाएंगे? अल्लाह के हबीब ने फरमाया, ए उम्मे सलमा फिक्र न कर। अल्लाह के हबीब ने फरमाया, सुनो, जो अल्फाज अल्लाह के रसूल हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़बान मुबारक से निकलते हैं, जो अल्फाज आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़बान मुबारक से निकलते
سنتے ہیں ان کو کان سے نہیں، ان کے کانوں کی سماعت سے نہیں، بلکہ دل کی گہرائیوں سے سنیے۔ فرماتے ہیں آپ علیہ السلام نے فرمایا اے ام سلمہ، جب آپ کا شوہر مسجد کے اندر نماز کے لیے جاتا ہے تو اس کی ہی برابر اللہ نے رسول نے فرمایا اے ام سلمہ کہ تیرا شوہر مسجد کے اندر نماز کے لیے جاتا ہے، لیکن ام سلمہ آپ کو عورتوں کو جانے کی ضرورت نہ ہے، آپ گھر کے صحن میں نماز پڑھیے، اور اس سے بہتر، اس سے افضل، اس سے اعلیٰ یہ ہے کہ آپ گھر کے کونے میں نماز پڑھیے۔ فرمایا کہ جتنا ثواب آپ کے شوہر کو مسجد میں جانے کی برابر ملتا ہے، اس کی برابر ہی آپ کو گھر کے صحن میں نماز پڑھنے کی برابر ثواب ملتا ہے۔ ام سلمہ نے فرمایا اے اللہ کے رسول، میرے شوہر جہاد پر بھی جاتے ہیں، اللہ کی راہ میں جان قربان کرتے ہیں۔ فرمایا آپ کو جانے کی ضرورت نہ ہے۔ اللہ کے حبیب نے فرمایا جب آپ کا شوہر جہاد میں جاتا ہے تو آپ رات کو اکیلی رہتی ہو، اور رات کو اکیلی رہنے کے بعد آپ کے جو بچے ہوتے ہیں وہ آپ کے سامنے روتے ہیں یا بلکتے ہیں، یا ان کو استنجے کی حاجت ہوتی ہے یا کسی اور چیز کی حاجت ہوتی ہے۔ فرمایا کہ آپ کو جہاد میں جانے کی ضرورت ہے۔ جو بچہ روتا ہے یا اس کے استنجے کی حاجت ہوتی ہے تب آپ اس کے لیے اٹھتی ہیں، تو ہاں اللہ کے حبیب نے فرمایا اے ام سلمہ، جب آپ اس کے استنجے کی حاجت کو پورا کرنے کے لیے اٹھتی ہیں تو اللہ کے حبیب کے الفاظ سنیے کہ جتنا ثواب تیرے شوہر کو جہاد پر جانے کے لیے ملتا ہے، اس سے بھی زیادہ ثواب تجھ پر ان بچوں کے رونے پر ملے گا۔ اور عورتوں کے لیے تو نیک عمل کرنا اور بھی آسان ہے، نیک عمل کرنا اور بھی آسان ہے۔ فرمایا کہ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اللہ کے حبیب نے سارے الفاظ فرما دیے، فرمایا کہ جہاد کی برابر گھر میں رہنے کا ثواب نماز میں اس سے اچھا یہ ہے کہ آپ اپنے گھر کے صحن میں نماز پڑھیے، اس کی برابر ثواب تو آپ کے لیے تو اور بھی آسان ہے۔ فرمایا کہ جب اعتکاف ہوتا ہے تو مرد کو مسجد کے اندر جانا پڑتا ہے، اعتکاف کی باری آئی تو اللہ رب العزت نے مرد کے لیے مسجد میں جانے کو کہا، اور فرمایا کہ جو 20 دن کے بعد اعتکاف کرے گا اور مسجد سے اگر وہ باہر نکل گیا، مسجد کے دائرے سے باہر نکل گیا تو اس کے اعتکاف ختم ہو جائے گا، اسے لوٹانا پڑے گا، اسے اس کی قضا کرنی پڑے گی۔ لیکن جب عورت کی باری آئی تو اللہ کے حبیب نے فرمایا اے میری امت کی عورتوں، اللہ کے حبیب نے، اللہ رب العزت نے تیرے گھر کو پورے کو اعتکاف بنا دیا، اور فرمایا کہ آپ اپنی ماں اپنی بیٹیوں کو، کہ آپ اپنی بیٹیوں کو کام کاج بھی بتا سکتی ہیں، ہاں آپ گھر کا کھانا بھی بنا سکتی ہیں، لیکن مردوں کو کیا کہا کہ اگر تو مسجد کے دائرے سے باہر نکل گیا تو تیرا اعتکاف ختم ہو جائے گا، تجھے قضا کرنی پڑے گی، تجھے لوٹانا پڑے گا۔ لیکن عورت کے لیے کیا ارشاد فرمایا؟ اللہ نے فرمایا کہ پورے گھر کے دائرے کو عورت کا اعتکاف بنا دیا۔ اب وہ گھر کے اندر اعتکاف کی حالت میں اپنی بیٹیوں کو کام کاج بھی بتا سکتی ہے، سارا کام بتا سکتی ہے۔ فرمایا کہ ہاں اس کا گھر ہم نے اس کے لیے اعتکاف بنا دیا۔ عورتوں کے لیے تو اور بھی ہم نیک عمل کرنا آسان ہے۔ عورتیں یہ نہ سمجھے کہ ہم سے کوئی عمل نہیں ہوتا۔ علماء اکرام نے لکھا ہے کہ جو عورت گھر کے اندر اگر چاقو اٹھاتی ہے یا کوئی سبزی کاٹتی ہے، اگر گھر کا ایک پیالہ بھی اٹھاتی ہے تو اس پیالے کے اٹھانے پر بھی ایک نیکی اس کے حصے میں آ جاتی ہے۔ اور مردوں کو کہا لکھا ہے کہ اگر تو گھر کا ایک برتن اٹھائے تو تیرے حصے میں ایک نیکی آ جائے، نہ فرمایا بلکہ عورتوں کے لیے نیکیاں تو اور آسان فرمایا۔ لیکن آپ علیہ السلام نے عورتوں کو کچھ نصیحت کی ہے، اور کیوں نہ کرتے آپ علیہ السلام نصیحت؟ جب آپ علیہ السلام معراج پر گئے، معراج پر جانے کے بعد آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کو بھی دیکھا، جنت کو بھی دیکھا، لیکن جہنم کے اندر عورتوں کا لشکر زیادہ ہے۔ جب آپ علیہ السلام
معراج سے آئے تو ایک صحابی سے کہنے لگے اے میرے پیارے صحابی میں نے آج جنت کا بھی نظارہ کیا میں نے آج جہنم کو بھی دیکھا لیکن جب جہنم کی باری آئی تو اس کے اندر عورتوں کی تعداد زیادہ ہے تو صحابی کہنے لگے اے اللہ کے رسول کیا عورت ہونے کی بنا پر کیا عورت ہونے کی وجہ سے جہنم میں گئی ہے اللہ کے حبیب نے فرمایا نہ عورت کی وجہ سے جہنم میں نہ ہے اور اللہ کے حبیب نے یہ فرمایا اے میرے صحابہ اس کے اندر کچھ کمیاں ہیں کچھ خمیاں ہیں لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے میرے صحابہ یہ عورت کی بنا پر جہنم میں نہ ہے بلکہ یہ اپنے شوہر کی نافرمانی کی بنا پر جہنم میں جائے کیوں نہ کرتے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نصیحت لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے 4 نصیحتیں ارشاد فرمائی آپ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے 4 نصیحتیں ارشاد فرمایا لو ان المرأة صلت خمسها صامت شهرها حسنت فرجها اطاعت بالها پہلی نصیحت کہ آپ عورتوں کو 5 وقت کی نمازیں پڑھائی گئی اللہ کے حبیب نے پہلی نصیحت کی لو ان المرأة صلت خمسها کہ 5 وقت کی نمازیں پڑھو کیا یہ عورتیں تسبیح اٹھائے پھرتی ہیں پورے دن یہ نہ فرمایا بلکہ فرمایا کہ 5 وقت کی نمازیں پڑھو 5 وقت کی جب اللہ اکبر کی اذان کی آواز آئے تو آپ مصلی اٹھا کر اس مصلی پر بیٹھ کر نماز ظہر پڑھو جب عصر کی آواز آئے عصر کی نماز پڑھیے اسی طریقے سے 5 وقت کی نماز کا ارشاد فرمایا کہ میری امت کی میری ماں بہنیں 5 وقت کی نمازیں پڑھیے لیکن آج کہاں ہے وہ 5 نمازیں جو میرا رسول اپنی ماں بہنوں سے کہہ کر گیا تھا جو یہ 4 نصیحتیں کر گئے تھے ان میں سے ایک نصیحت یہ بھی ہے فرمایا لو ان المرأة صلت خمسها صامت شهرها پہلی ہدایت کی کہ 5 وقت کی نمازیں پڑھے لیکن کہاں گئی سب کو ناٹکوں کے تو بڑے یاد آتے ہیں لیکن سب میری ماں بہنوں اپنی بیٹیوں کو اسکول بھجوانا تو بڑا یاد آتا ہے لیکن 5 وقت کی نماز پڑھنا یاد آتا ہے ہاں یہ معلوم ہوگا کہ آج سیریل یہاں ختم ہوگا یہاں سے آج کہانی شروع ہوگی ہاں آج وہاں پروگرام ہے آج یہاں پروگرام ہے لیکن اس پروگرام کا کیا جو میرا رسول کہہ کر گیا ہے لو ان المرأة صلت خمسها کہ 5 وقت کی نمازیں پڑھیں آپ سے یہ نہ کہا گیا کہ دن رات آپ تسبیحات پڑھتے رہیں بلکہ 4 نصیحتوں میں سے ایک نصیحت یہ ہے کہ آپ صلت خمسها پر اپنی اطاعت کریں آپ 5 نمازوں کی اطاعت کریں بلکہ فرمایا کہ آپ 5 نمازیں پڑھ کر جنت میں چلی جا سکتی ہیں ہاں دوسری ہدایت کی لو ان المرأة صلت خمسها صامت شهرها ہاں 1 مہینے کے روزے رکھتے ہیں دوسری ہدایت پیش کی صامت شهرها کہ پورے مہینے کے روزے کہاں چلی گئی وہ اللہ کے رسول کی حدیث کون رکھتا ہے آج روزے بیچ میں دم توڑ دیتے ہیں جب سے یہ دن بڑے ہوتے جا رہے ہیں گرمی کے اوقات آتے جا رہے ہیں کہاں چلی گئی وہ آواز کہاں چلی گئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث جس میں اللہ کے حبیب نے فرمایا حسنت فرجها اپنی عزت کی حفاظت کرو حسنت فرجها کہ اپنی عزت کی اپنی حیا کی اپنی تمام چیزوں کی حفاظت کرو یہ نہ فرمایا کہ تسبیحات لو کہ پورے دن بیٹھے رہو آپ کو جنت نصیب ہو جائے گی یہ نہ فرمایا بلکہ اپنی عزت کی حفاظت کرو آج تو اس امت کے اندر پردہ بھی ایسا ہو گیا ہے کہ کہاں ہے ایسا پردہ کون سی امت کے اندر ہے کیا رسول نے یہی پردہ بتایا تھا کہ ہاں برقعے بھی ایسے چلنے لگے ہیں ہاں چلتے پھرتے سب چیز نظر آتی ہے یہ کیا ہے میری ماں و بہنوں اللہ کے حبیب نے فرمایا حسن فرجہا اپنی عزت کی حفاظت کرو اور فرمایا کہ کپڑے اتنے ڈھیلے پہنو کہ آپ کا کوئی بدن آپ کا کوئی حصہ نظر نہ آئے یہ 3 حکایت آپ علیہ السلام نے پیش کی اور چوتھی جو حکایت آنے والی ہے اس پر اپنی مد نظر رکھتے ہوئے میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں چوتھی حکایت سب سے خطرناک
جس کے مسئلے مسائل پر کچھ عورتوں کو طلاق بھی ہو چکی ہے، اس ہی مسئلے پر تمام عورتیں اپنی جان بھی دے چکی ہیں۔ فرمایا اطاعت بالاہا کہ اپنے شوہر کی اطاعت کرو، یہ نہ فرمایا کسی غیر کی اطاعت کرو، فرمایا اپنے شوہر کی اطاعت کرو، اپنے شوہر کی فرما برداری کرو۔ کچھ صحابی آئے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے، فرمایا اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے آئے دو صحابی، کہنے لگے اللہ کے حبیب کہ ہم ابھی تجارت کے پاس گئے تھے، تجارت کرنے کے لیے گئے تھے، ہم لوٹ کر آئے، وہاں کا جو بادشاہ ہے ان کی رعایا ان کو جھک کر سلام کر رہی ہے، ان کے سامنے سجدے کر رہی ہے، کیا اللہ کے حبیب ہم بھی آپ کے سامنے سجدے کریں؟ کیا ہم آپ کے سامنے سجدے کریں؟ فرمایا اے خبردار، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی کے سامنے سر جھکانے کو حرام قرار دے دیا ہے، حرام قرار دے دیا ہے۔ اور حبیب نے فرمایا کہ اگر اللہ رب العزت اس امت کے اندر کسی کو سجدہ دینے کا حکم اگر دیتے تو وہ میری ماں و بہنوں کو کہتے کہ اے میری ماں و بہنوں آپ اپنے شوہر کو سجدہ کریں۔ جس شوہر کی باتیں نہ مانتی ہو اس کو رب فرما رہا ہے کہ ہاں اگر میں اس امت کے اندر کسی کے سامنے سجدے کا ارادہ کرتا تو وہ اس سے کہتا کہ تو اپنے شوہر کو سجدہ کرے۔ یہ 4 حکایتیں پیش کی۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت ان 4 عمل پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان 4 باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں اور آگے بڑھتا ہوں، اللہ رب العزت پتہ نہیں کون سے عمل پر میری اور آپ کی بخشش کر دے، پتہ نہیں اللہ رب العزت میری اور آپ کی کون سے عمل پر بخشش کر دے۔ یوں تو انسان بڑی بڑی نیکیاں رکھی جاتی ہیں، یوں تو انسان بڑے بڑے عمل کرتا ہے، کوئی چلہ لگاتا ہے، کوئی دن رات تسبیحات پڑھتا ہے، کوئی 5 وقت کی نمازیں پڑھتا ہے، کوئی تہجد پڑھتا ہے، لیکن ساری نیکیاں رکھی جاتی ہے اللہ جس عمل کو پسند کرتا ہے۔ میں اسی کے ضمن میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ ایک زبیدہ ملکہ اس ہندوستان کی ایک زبیدہ ملکہ گزری ہے، بادشاہوں کی بادشاہ ہے۔ وہ ایک دفعہ حج کے لیے گئی، حج کے جانے کے بعد دیکھتی کیا ہے کہ وہاں پانی نہیں ملتا، جانے کتنے حاجی پیاس کی وجہ سے وہاں موت کے حوالے ہو جاتے ہیں، اسرائیل ان کو کھینچ لیتے ہیں۔ ہاں جانے کتنے حاجی اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں، جانے کتنے حاجی اس دنیا سے رحلت فرما چکے ہیں۔ لیکن حضرت زبیدہ کے دل میں ایک بات آئی کہ اس نے اپنے شوہر سے آ کر کہا، اس کے دل میں بات آئی تھی کہ ہاں میں چاہتی ہوں کہ اس حج کے موقع پر ایک نہر کھدوا دی جائے۔ تو اس نے اپنے شوہر سے بات کی، اے میرے شوہر کیا تم میرے دل کی تمنا کو پورا کرے گا؟ کیا تم میرے دل کی طلب کو پورا کرے گا؟ کیا فرمایا، اے میرے شوہر میں یہ چاہتی ہوں کہ جب میں حج پر گئی میں نے دیکھا کہ وہاں کے جو حاجی ہیں کچھ تو بچ گئے، کچھ یہاں سے رخصت ہو گئے، کس کی وجہ سے؟ پانی کی وجہ سے، یا پانی کی وجہ سے اس دنیا سے تمام حاجی رخصت ہو گئے۔ فرمایا کیا تم میری دل کی تمنا کو پورا کرے گا؟ کیا تم میرے دل کی طلب کو پورا کرے گا؟ شوہر نے جواب دیا، اے زبیدہ تو چاہتی کیا ہے؟ زبیدہ نے کہا، میں چاہتی ہوں کہ تو حج کے موقع پر میرے نام سے ایک نہر کھدوا دے۔ تو وہ نہر زبیدہ کے نام سے چلی اور جانے کتنے حاجیوں نے وہاں کا پانی پیا، اور وہ نہر عرفات سے لے کر بغداد تک تھی۔ اب وہ وہاں نہر نہیں رہی تو زبیدہ کے نام سے مشہور تھی، وہاں تمام حاجیوں نے پانی پیا۔ جب یہی زبیدہ اس دنیا سے رخصت ہو جاتی ہے تو کسی کے خواب میں آتا ہے کہ زبیدہ تو جنت میں ہے، ہاں وہ تو جنت کے باغوں میں ہے، وہ تو جنت کے پھولوں میں کھیل رہی ہے، وہ تو جنت کے باغوں میں مچل رہی ہے۔
अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको तमाम चीजें खाने के लिए दे रहे हैं। और तो उस औरत ने ख्वाब में ही उस जुबैदा से पूछा, ए जुबैदा बता तेरी किस अमल पर बख्शिश हुई और तेरी बख्शिश क्यों ना होती, क्यों कि तूने हज के मौके पर एक नहर जुबैदा खुदवाई थी, वहाँ तमाम हाजियों ने पानी पिया था, वहाँ तमाम परिंदों चरिंदों परिंदों ने पानी पिया था, तूने जाने किसने की मौत को बचाया था इस पानी की वजह से, क्या पता अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपकी इसकी वजह से बख्शिश कर दी हो। और क्यों ना करता रब बख्शिश, क्योंकि तू तो फकीरों को खाना खिलाया करती थी, तू तो फकीरों को कुछ ना कुछ दिया करती थी कि तेरे दर पर जो आता था, कि तेरे दर पर से कोई खाली ना जाता था, कि तू जो भी दिया करती थी अल्लाह के राह में दिया करती थी, किसी को खाली न भेजती थी, तेरी बख्शिश हो गई। लेकिन जुबैदा के अल्फाज सुनिए, जुबैदा ने कहा, ए औरत मेरी बख्शिश इन तमाम अमाल की वजह से ना हुई, बल्कि एक अमल है जिसकी वजह से मेरे रब ने मेरी बख्शिश की। उस औरत ने जवाब दिया, ए जुबैदा बता तेरी बख्शिश क्यों हुई। तो जुबैदा ने कहा, ए औरत सुन, कान खोल कर सुनिए, मेरी माँ बहनें भी सुने जो आज अपने सरों पर दुपट्टा नहीं रखती, जिनकी वो इज्जत है वो चीज उतार देती है। जुबैदा ने अर्ज किया, ए औरत एक दफा मैं खाना खा रही थी, खाना खाते खाते मैंने एक लुक़मा उठाया, लुक़मा उठाने के वक्त जब मैं अपने मुंह की तरफ ले गई तो अजान की आवाज आई। मेरे गांव की महल्ले की मस्जिद से मुअज्जिन पुकारता है, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। तो वो लुक़मा नीचे रखकर मैंने अपने ओढ़नी को या अपने ओढ़ने को अपने दुपट्टे को अपने सर पर रखा। ये अदा मेरे रब को इतनी पसंद आई, ये अदा मेरे रब को इतनी पसंद आई, मेरे रब ने फरमाया, ए जुबैदा ये सारे तमाम अमाल एक तरफ है, ये तेरा अमाल एक तरफ है, जा मैंने इस अमाल की वजह से तेरी बख्शिश है। अब जो औरतें सिर खोलकर खाना खाती है तो इंशाअल्लाह मुझे यकीन है कि अब सिर पर दुपट्टा रखकर खाना खाया करेगी इंशाअल्लाह। हर वक्त सर पर दुपट्टा रहेगा, जो उसकी इज्जत है, जो उसकी रफ़अत है, जो उसकी बुलंदी है इंशाअल्लाह। जिस तरीके से जुबैदा की भी, जिस तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जुबैदा की बख्शिश की, इसी तरीके से इसी की बिना पर मेरा रब तुम्हारी बख्शिश कर देगा। ज्यादा अमल करने की जरूरत ना है, अपने शोहर की इताअत करने की जरूरत है, 5 वक्त नमाज पढ़ने की जरूरत है, अपनी इज्जत की हिफाजत करने की जरूरत है, रमजान के रोजे रखने की जरूरत है, सर पर दुपट्टा रखने की जरूरत है। यूं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत तमाम नेकियां तुम्हारे मुंह पर मार देगा कि मुझे किसी की नेकियों का मोहताज नहीं, मैं तो खालिक हूँ, मैं चाहूँ तो गुनहगार को इस जमीन पर से उठाकर सीधा बगैर हिसाब व किताब के जन्नत के हवाले कर सकता हूँ, मैं किसी नेकियों का मोहताज नहीं। क्या करती हो, नेकियां करती हो कि हाँ दिखावा होगा कि लोग समझेंगे, मरने के बाद ये औरत जन्नत में चली गई होगी, ये तो बड़ी नेक औरत थी। ये क्या करते हो, दिलों का हाल तो मेरा रब जानता है। बेशक मेरी माँ बहनों, ज्यादा अमल करने की जरूरत ना है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि आज मेरी माँ बहनें कुफ्र की तरफ इतनी बढ़ चुकी है, अगर कोई इंसान उनसे ये कह दे कि ये काम आपका हो जाएगा, लेकिन आपको फला मजार पर जाकर सजदा करना पड़ेगा, फला मजार पर जाकर कोई पतीला या दावत करनी पड़ेगी, फला मजार पर जाकर आपको ये काम करना पड़ेगा, फला काम करना पड़ेगा, तो उसके लिए राजी हो जाती है, उसके सामने सजदा करने के लिए राजी हो जाती है। बल्कि फरमाया कि जो शख्स या जो औरत या जो मर्द किसी के सामने सजदा करे, हराम है, उसकी बख्शिश नहीं। और साफ अल्फाज के अंदर फरमाया, इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरक बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, कि मैं हर गुनाहों को माफ फरमा दूंगा, लेकिन अगर कोई माँ या बहन या कोई औरत
یا کوئی مرد کسی کے سامنے سجدہ کر آئے گا میرے سامنے، میں اسے معاف نہ کروں گا، جہنم کا ایندھن بنا دوں گا۔ صاف الفاظ کے اندر قرآن کریم کے اندر موجود ہے۔ انشاءاللہ ایک تو یہ عمل کرنا ہے، کسی کے بہکاوے میں نہ آنا، صرف سجدے کے قابل اللہ ہے، سجدے کے لائق اللہ ہے، کسی کا سامنے سجدہ نہ کرنا۔ آپ یہی دماغ میں سوچئے، جو انسان اس دنیا کے اندر آیا تھا اب وہ اس دنیا سے چلا گیا اور ایک قبر کے اندر مردے کے طور پر پڑا ہے، آپ اس کے سامنے سجدہ کر رہی ہے، آپ اس کے سے دعا مانگ رہی ہے، اس کو اللہ رب العزت نے خود ایک قبر کے اندر لٹا دیا، تو کیا تمہاری مدد کرے گا؟ یہ تو ایک سوچنے والی بات ہے۔ لوگوں نے ایک ذہن بنا رکھا ہے کہ ولیوں کے ذریعے ہمارے دعا قبول ہو جاتی ہے، ہم انہیں سجدہ کریں تو اللہ کو سجدہ ہوتا ہے۔ ایسا نہ ہے، بلکہ فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ میں ہر گناہوں کا معاف کرنے والا، لیکن اگر کوئی شخص کسی کے سامنے سجدہ کر آئے گا، کسی کے پیر چوم کر آئے گا، میں اسے معاف نہ کروں گا، میں ہر گناہوں کو معاف کر دوں گا، جہنم کا ایندھن بنا دوں گا۔ اور یہ خاصیات زیادہ تر عورتوں کے اندر موجود ہے۔ ہمیں ان کمیوں کو دور کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ ہفتہ واری پروگرام جو ہم رکھتے ہیں یہ اسی لیے رکھتے ہیں تاکہ ہماری ماں و بہنوں کو کچھ معلوم ہو جائے کہ دین اسلام کیا ہے، دین بتاتا کیا ہے، دین سکھلاتا کیا ہے، کہ یہ دنیا باقی رہے گی یا فنا ہو جائے گی۔ میرے رب نے فرمایا کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، ہر چیز فنا ہو جائے گی، صرف تیرے رب کی ذات باقی رہے گی۔ فرمایا جس گھروں کے اندر آپ رہتے ہو، جس گھر کو نہ چھوڑنے کے لائق آپ کرتے ہو، وہ گھر بھی فنا ہو جائیں گے۔ اور ایک جگہ ارشاد فرمایا صبغۃ اللہ، کہ اللہ کے رنگ میں رنگ جا، دنیا کے رنگ میں نہ رنگ، اگر تو دنیا کے رنگ میں رنگے گا تو وہ دنیا تجھے چھوڑ دے گی یا تجھے اس دنیا کو چھوڑنا پڑے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ فرمایا کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، کہ ہر چیز فنا ہو جائے گی، تیرے رب کی ذات باقی رہے گی، یا تو رنگ جا اپنے رب کے رنگ میں رنگ جا۔ ومن احسن من اللہ صبغا، اور آگے فرمایا اور میرے بندے دیکھ، اور اللہ کے رنگ سے اچھا رنگ کسی کا نہیں ہے۔ اللہ نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ ہاں میرے رنگ میں رنگ جا، میرے رنگ سے اچھا کسی کا رنگ نہیں۔ اب آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ کیا سامنے کوئی نان میں کوئی رنگ گھول رکھا کہ اس میں ڈبکی مار لے؟ رنگ میں گھلنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی محبت کو، اللہ کی یاد کو اپنے ذہن اور دل میں بسا لینا۔ جس نے اللہ کی محبت کو اپنے دل اور ذہن میں بسا لیا اور دنیا کی محبت کو ٹھکرا دیا، یہ ہے مطلب صبغۃ اللہ، کہ اللہ کے رنگ میں کہ ہر چیز فنا ہو جائے گی، جس کی محبت میں تو ڈوبا ہوا ہے وہ تیرے کام آئے گا۔ حشر کا میدان قائم ہوگا، میرا رب آپ سے پوچھے گا، کچھ ایک طرف ماں بہن کھڑی ہوگی، ایک طرف مردوں کا لشکر ہوگا، یا دونوں جمع ہوں گے، یہ حشر کا میدان قائم ہوگا۔ آپ اس دن روز جزا کے دن کھڑے ہوں گے، سب کھڑے ہوں گے، ہاں اللہ رب العزت سامنے ہوں گے، فرمائیں گے کیا لے کر آئے، یا دنیا کی محبت یا میری محبت؟ آپ کیا جواب دیں گے کہ دنیا کی محبت۔ اللہ فرمائیں گے اے فرشتوں پکڑو، اس نے مجھے ٹھکرایا، صبغۃ اللہ کی آیت کو ٹھکرایا، اور اس نے میری محبت کو دل میں نہ بسایا، اس نے ایک نیکی نہ کی بلکہ اس نے تو دنیا کے اندر نافرمانی کر کے آیا۔ اے میری ماں بہنوں سنو، جس نے نافرمانی کی ہوگی اللہ کے وہ فرشتے اسے پکڑیں گے، اور اتنی آسانی سے نہ پکڑیں گے جس طریقے سے اس دنیا کے چوکیدار ہاتھ پکڑ کر بڑی عزت سے جیل کے اندر رکھتے ہیں، اتنی عزت نہ ہوگی، بلکہ اس سے بھی زیادہ عزت یہ ہوگی کہ اس کے حلق میں 2 انگلیاں دے کر اس کو گھسیٹا جائے گا، اور وہ لوہے کی انگلیاں ہوگی، اور اسے گھسیٹتا ہوا جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ کہیں اس سے بھی زیادہ عزت تو بتا دیں۔ اگر کسی کو جہنم کا نظارہ دیکھنا ہو تو کر لو گناہ، اگر کسی کو جنت کا نظارہ دیکھنا ہو تو کر لو نیکی۔ اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں۔ ہم تو اپنا کام کر رہے ہیں،
हम तो अपना काम कर रहे हैं। इस तरीके से अल्लाह ने फरमाया कि इल्म सीखो और दूसरों को भी सिखाओ। हम तो अपना काम कर रहे हैं, लेकिन हिदायत देने वाला एक, सबको पैदा करने वाला एक, सबको रिस्क देने वाला एक, सबके घरों को बनाने वाला एक, इस जहां को बनाने वाला एक, इस निजाम दुनिया को बनाने वाला एक, आदम को बनाने वाला एक, इब्राहिम को बनाने वाला एक, शीश को बनाने वाला एक, अब्दुल्लाह को बनाने वाला एक, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बनाने वाला एक है। हमें उसी के सामने सजदा करना है, उसी के सामने रुकू करना है, उसी के सामने अल्लाह के सामने रिज़्क़ हासिल करना। किसी के सामने न जाना, किसी के सामने सजदा न करना, किसी के सामने रोजी न मांगनी कि हाँ कि तेरा दर तू बड़ा मालदार है कि आज तू मुझे खाना दे दे, तुझे अल्लाह का वास्ता ना अल्लाह से कहना कि ए मेरे परवरदिगार आज ये रोजी नहीं रही, बल्कि आज आप मुझे रोजी दे दीजिए। अल्लाह कहीं ना कहीं से आपका निजाम कर देगा। जिस तरीके से हजरत फातिमा को रोजी दी, हाँ 6 दिन का फाका है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम मस्जिद नबवी के अंदर तशरीफ ले जा रहे हैं और फरमा रहे हैं कि हजरत आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम मस्जिद नबवी के अंदर कदम रखते हैं, दाना कदम रखते हैं, तो हसन हुसैन के रोने की आवाज आई, फातिमा के बेटों बच्चों के रोने की आवाज आई, तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वो कदम निकाला और फातिमा के घर गए और दरवाजा खटखटाया। फरमाया ए फातिमा क्या हो गया, तूने हसन हुसैन को क्यों रुआया, क्या हो गया? अंदर से आवाज आई ए मेरे प्यारे रसूल मेरी जाना पर कुर्बान, ए प्यारे मोहम्मद मेरी जाना पर कुर्बान। फरमाया कि 6 दिन का फाका है, अब मेरे सीने से दूध नहीं उठता। किसी ने बाहर से दूध न ला के दिया, 6 दिन का फाका। क्या आप अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको भी फाका, उनका भी रोजी का इंतजाम करा दिया। लेकिन आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि हाँ किसी के सामने रोने बिलखने की जरूरत ना है, किसी के सामने सजदा करने की जरूरत ना है। जिस तरीके से फातिमा का इंतजाम अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कराया, इसी तरीके से आपका इंतजाम कराने वाला भी एक। किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत न है, किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत ना है, किसी के सामने रोजी मांगने की जरूरत ना है, बल्कि आपको पैदा करने वाला एक है, एक रूहुल बैत है। जिस घर के अंदर सबकी रूहें कैद थी, सबसे पहले अल्लाह ने रूहों को बनाया। जब रूह उसके अंदर आ गई, जब रूहों से पूछा गया ए मेरी रूह बताइए कि आपको पैदा करने वाला कौन है? ये वो रूह है कि अगर इस जिस्म से जुदा हो जाती है तो इंसान मर जाता है। अब चाहे उसको शहंशाह खिताबत पर बिठा दो, अब चाहे उसे शहंशाहों के गद्दों पर बिठा दो या जमीन पर लिटा दो, उस मौत के लिए सब सारी चीजें एक है, क्योंकि उसके जिस्म से रूह जुदा हो चुकी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पूछा ए रूह बताओ कि आपका पैदा करने वाला कौन, आपको खिलाने पिलाने वाला कौन? रूहों ने एक आवाज होकर कहा कि ए मेरे परवरदिगार तूने मुझे पैदा किया और हम सबको आपने पैदा किया, आप खिलाने वाले हैं। अल्लाह ने फरमाया ए रूह आपके सामने अभी तो मैं खड़ा हूँ, आपने मुझे पहचान लिया कि मैं तुमको पैदा करने वाला हूँ, लेकिन आप जाओ, आप मेरी इस दुनिया के अंदर जाइए, जिस दुनिया के अंदर अब मैं देखना ये चाहता हूँ कि आप क्या मुझे मानती है या गैर को मानती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इन रूहों को दुनिया के अंदर उतार दिया, चाहे वो अनस की रूह हो, चाहे वो अरशद की रूह हो, चाहे वो असद की रूह हो, चाहे अब्दुल्ला की रूह हो, चाहे किसी की भी रूह हो, सब रूहों को इस दुनिया का पर उतार। लेकिन शुक्र ये खुदा का कि उस खुदा ने अपना नाम लेने वालों में शुमार कर। बेशक आमीन। चाहता तो किसी काफिरों के घर में पैदा कर देता, चाहता तो किसी ईसाई के घर में पैदा कर देता, ना, लेकिन अल्लाह को हम जैसों से काम लेना था दीन का, इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक मुसलमान के घर में पैदा किया कि हाँ ये तू सच्चा मुसलमान है, कि तू एक रब को मानने वाला। हाँ इसी तरीके से पूरी कायनात का निजाम बनाया, रूहों को पैदा किया। अब कुछ रूहें, कुछ दुनिया वाले किसी गैर को मानने लगे, कुछ ईसा को मानते हैं, कुछ मूसा को मानते हैं, कुछ
शैतान को मानते हैं, कुछ बुतों की पूजा करते हैं, और कुछ इंसान तो ऐसे हैं जो किसी का काम करता है उसी को खुदा मानते हैं। लेकिन हमारी शरीयत के अंदर ऐसा नहीं है, बल्कि अगर जो भी देता है उसे अपना दोस्त मानते हैं, उसको अपना भाई मानते हैं, लेकिन रिस्क देने वाला एक को मानते हैं, वो है हमारा परवरदिगार। अल्लाह ने फरमाया कि अगर जो इंसान, जो मर्द या औरत नेक अमल कर कर ना आई, बल्कि जो औरत नेक अमल करके ना आई, तो हम उसे जहन्नम का ईंधन बना देंगे। दूसरी आयत करीमा के अंदर इरशाद फरमा रहे, मन अमिल सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिनुन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा, कि जो शख्स नेक अमल करके आएगा तो हम उसे एक पाक जिंदगी अता करेंगे, हम उसे जन्नत में दाखिल कर देंगे।